الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني اسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه ومأواه النار وما للظالمين من انصار لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه وما من اله الا اله واحد وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم صدق الله العظيم. محترم دوستو بزرگو، کل کے درس میں آپ حضرات کے سامنے بات کی جا چکی ہے کہ اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل سے پکا وعدہ لیا تھا اور اس کے اندر رسولوں کو بھیجا تھا، لیکن بنی اسرائیلیوں نے انبیاء کرام علیہم السلام کی ایک جماعت کو جھٹلایا اور انبیاء کرام علیہم السلام کی ایک جماعت کو قتل کر دیا، یعنی وہ لوگ افراد اور تفرید کا شکار ہوئے. افراد کا مطلب ہے بالکل کسی چیز کو سب سے آگے بڑھا دینا، بڑھا چڑھا دینا، اور تفرید کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مقام اور مرتبے کو بالکل گرا دینا. یہودیوں نے انبیاء کرام علیہم السلام کے ساتھ تفرید کے ساتھ پیش آئے، انبیاء کو جھٹلایا، انبیاء کو قتل کیا، اور جو عیسائی تھے انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بڑا چڑھا کر پیش کیا، حتیٰ کہ خدا ماننے لگ گئے. اللہ رب العزت نے یہاں پہ عیسائیوں کی دونوں جماعتوں کا ذکر فرمایا ہے. ارشاد فرمایا لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم. عیسائیوں کی ایک جماعت یہ کہا کرتی تھی کہ عیسیٰ علیہ السلام خود خدا ہیں. ان کا عقیدہ عقیدہ حلول تھا. عقیدہ حلول کا مطلب علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت جو آسمان پہ موجود تھے، فرمایا کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کی شکل میں نعوذ باللہ زمین پر اتر آ گئے، اسے حلول کہا جاتا ہے. تو عیسائیوں کی ایک جماعت یہ ماننے لگی کہ عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ خود خدا ہیں، اور ایک جماعت کہنے لگی ثالث ثلاثہ. عیسائیوں کی ایک جماعت یہ کہا کرتی تھی کہ عیسیٰ علیہ السلام تین خداؤں میں سے ایک ہیں. کہتے تھے ایک تو اللہ ہیں اور ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا ہیں، اور دوسرے نمبر پہ کہتے تھے ان کی والدہ مریم ہیں یا حضرت جبریل، تینوں ملیں گے تو خدا بنے گا، تینوں کے مجموعے کا نام خدا ہے. اس کی بھی اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں تردید فرمائی ہے. پھر ایک جماعت عیسائیوں کی کہنے لگی کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اس کا ذکر جو ہے وہ دسویں پارے کے اندر آ رہا ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم. پکی بات ہے کہ کافر ہو گئے وہ لوگ جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ مسیح ابن مریم ہی ہے. یعنی پکی بات یہ ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے یہ بات کہی کہ خدا جو ہیں اللہ ہیں، وہ کون ہیں؟ عیسیٰ ہیں، وہ کیا ہو گئے؟ کافر. قرآن مجید نے واضح طور پہ اللہ نے ان کے کفر کا ذکر فرمایا ہے. آگے فرمایا وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم. حالانکہ کہا مسیح نے اے اسرائیل کی اولاد عبادت کرو اللہ کی جو میرا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی ہے. عیسیٰ علیہ السلام تو لوگوں کو یہ دعوت دے رہے ہیں کہ تم اللہ کی عبادت کرو جو میرا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی ہے، اور لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مانتے ہیں. اس کا مطلب علماء نے لکھا ہے کہ مدعی سست ہے اور گواہ چست ہے. عیسیٰ علیہ السلام تو لوگوں کا تعلق اللہ کے ساتھ جوڑ رہے ہیں، اور جو عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے ہیں وہ کیا ہیں؟ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کیا مان لیا؟ خدا مان لیا. آگے ارشاد فرمایا انہو من یشرک باللہ.
بے شک بات یہ ہے جو کوئی شریک ٹھہرائے گا اللہ کے ساتھ، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے ان پر جنت کو حرام قرار دیا، ومأواہ النار، اور ان کا ٹھکانہ کیا ہے بھائی؟ آگ ہے۔ جو بھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے گا، چاہے عیسیٰ علیہ السلام کو شریک ٹھہرائیں، چاہے موسیٰ علیہ السلام کو شریک ٹھہرائیں، چاہے کسی اور کو اللہ کا شریک ٹھہرائیں، اللہ نے ان کی سزا کا ذکر فرمایا ہے کہ جنت ان پر حرام ہو چکی ہے اور جہنم ان کا کیا ہے بھائی؟ ٹھکانہ ہے۔ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَار، فرمایا اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ باقی انشاءاللہ کل کے درس میں ذکر کریں گے۔ اللہ ہمارے درس کو قبول فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔